बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम वसल्लि अलैहि। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीईन, अस्सलामु अलैकुम। आज जिस आम मौजू पर हम गुफ्तगू करेंगे वो एक सोशल मीडिया पर कारी अदनान साजिद नामी शख्स की एक वीडियो वायरल है, जिसमें वो इस चीज़ का जिक्र कर रहा है कि नमाज जनाजा के बाद जो दुआ मांगी जाती है वो दुरुस्त नहीं है। उन्होंने इस चीज़ का इजहार किया कि लोग उलमा ने लोगों से जो है वो किस बयानी की, धोखाधड़ी वाला मामला किया लोगों के साथ, और बिलखसूस मैयत के साथ बहुत बड़ा ये धोखा है जो दुआ मांगी जाती है। पहले उनकी ज़बानी ये चीज़ सुने। ये मौलवी हजरात हर मोड़ पर हर मौके पर धोखा करते हैं। ये इतने अखलाकी तौर पर गिर चुके हैं कि अब एक इंसान है वो मर गया है, फोत हो गया है ना, कम अज कम अब उसको तो माफ कर दो, लेकिन ये उसको भी माफ नहीं करते। आप कहेंगे कि वो कैसे? नमाज जनाजा एक आखिरी हमदर्दी है इंसान के साथ, ऐसे है कि नहीं है? चाहे वो दुश्मन है, चाहे वो अपना है, चाहे वो पराया है, कोई भी हो, हमारी उस भाई के साथ जो आखिरी हमदर्दी है वो यही नमाज जनाजा ही है ना। तो नमाज जनाजा में धोखा, इतना बड़ा धोखा कि शायद आपने जिंदगी में कभी ना सुना हो। लेकिन मेरी एक बात याद रखना, जो लफ्ज भी मैं बोलूं, मेरे लफ्जों पर मत रहना, क्योंकि मैं भी मौलवी हूं। मैं भी क्या हूं? मौलवी हूं। मैं किताब बताऊंगा, तुम्हारे घरों में मौजूद होगी, आप खुद देखकर उसको एक बार मुताला जरूर करना। तो नाजरीन, आपने देखा कि किस तरह वो शख्स जो है वो उलमा पर इतनी बड़ी तोहमत लगा रहा है। मैं तो सिर्फ इतना ही कहूँगा कि लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, कि वो दुआ जिसके हवाले से वो शख्स अर्जा सराई कर रहा है कि वो ग्रामर के एतबार से भी ठीक नहीं है, और उसके कहने का मकसद और वो तासर देने की कोशिश कर रहा है कि ये दुआ कहीं से भी साबित नहीं है, ये सिर्फ उलमा का जो एक धोखे वाला मामला है तो उसका शिकार है हम लोग। वो चीज़ भी उसकी ज़बानी आप सुने कि किस दुआ के हवाले से वो एतराज़ कर रहा है। फिर आगे जो है, रात नमाज जनाजा फर्ज किफाया, मुंह काबा शरीफ के पीछे इमाम के और सना वास्ते अल्लाह ताला के, और दुआ वास्ते हाजिर मस्जिद के। ऐसे है, शायद कोई लफ्ज आगे पीछे हो गए हो। दुआ वास्ते हाजिर मस्जिद है कि नहीं है? मेरा आपसे यही सवाल है, थोड़ी तवज्जो चाहूंगा भाइयों की। आप सब से ये सवाल है कि ये जो मैंने नमाज जनाजे में नियत की है कि दुआ वास्ते हाजिर मस्जिद, ये कौन सी दुआ है? कोई एक शख्स बता दे। अल्लाहुम्मा इग़फिर ली हय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व गायबिना व सगीरिना व कबीरिना व ज़करिना व उनसा। यही है या कोई और है? यही पढ़ते हैं ना। दुआ वास्ते हाजिर मय्यत के आगे से जो दुआ पड़ी वो है अल्लाहुम्मा इग़फिर ली हय्यिना व मय्यितिना। मैं सिर्फ इसका तर्जमा करूंगा, तर्जमा करने के बाद आप ही बताना कि इस मय्यत के लिए जो मैंने नियत की है उसके लिए एक लफ्ज भी बख्शिश का नहीं है। पूरे नमाज जनाजे के अंदर एक लफ्ज भी हम उस भाई के लिए बख्शिश का नहीं कहते। तर्जमा सुनो। अपने घरों में, तुम्हारी घरों में किताबें होंगी नमाज जनाजे की, उसमें से अल्लाहुम्मा इग़फिर ली हय्यिना, आप किताब निकाल लेना, उसका तर्जमा पढ़ना। अल्लाहुम्मा इग़फिर ली हय्यिना, ऐ अल्लाह हमारे जिंदों को माफ कर। व मय्यितिना मादी का सीगा है, जो हमारे पहले मर चुके हैं उनको माफ कर।
शाहिदीना जो किसी वजह से मजबूरी से इस जनाजे में हाजिर, शाहिदीना जो जनाजे में हाजिर हैं इनको माफ कर, यानी जनाजा पढ़ने वालों को माफ कर। गायबीना जो किसी मजबूरी से जनाजे में नहीं आ सके, या अल्लाह इनको माफ कर। जाकारीना हमारे मर्दों को माफ कर, उनसाना हमारी औरतों को माफ कर, सगीरीना हमारे बच्चों को माफ कर, कबीरीना हमारे बूढ़ों को माफ कर। तो मैयत जिसके लिए सारे काम छोड़कर आए हो उसके लिए क्या कहा है तुमने? बताओ, एक लफ्ज बताओ। लाखों का मजमा होता है, लाखों का बाजुका जनाजे में हजारों की तादाद होती है, तो उस पूरी हजारों की तादाद में इमाम समेत एक बंदा भी उस मैयत के लिए बख्शिश का एक लफ्ज भी नहीं कहता। इससे बड़ा धोखा इस दुनिया में है नहीं। जी सामाईन, उन्होंने इस दुआ पर एतराज किया जो हम नमाज जनाजा में मैयत की नमाज जनाजा अदा करते हुए मांगते हैं, अल्लाहुम्मा इग़फिर लिहय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व गायबिना व सगीरिना व कबीरिना। तो ये जो दुआ है इस पर उन्होंने एतराज किया और उन्होंने कहा है कि ये बहुत बड़ा धोखा है, और बल्कि उन्होंने अपनी इस वीडियो में एक बात ये भी की कि मैं जो बात कह रहा हूँ, मैं भी एक मौलवी हूँ, मेरी बात पर भी एतमाद न करें। तो हकीकत बात है कि अब आप जब हदीस रसूल को देखेंगे, उनके हवाला जात सुनेंगे और इंशाअल्लाह उनके हवाला जात जो है वो हाईलाइट करके आपके सामने रख दिए जाएंगे, तो आप खुद अंदाज़ा लगा लेंगे कि वाकई वो शख्स ऐसा है कि उसकी बात पर एतमाद नहीं करना चाहिए, और इंशाअल्लाह अब उसकी बात पर कोई एतमाद करेगा भी नहीं। तो मौसूफ ने सारा जोर लगाया कि ये मैयत के लिए कोई दुआ नहीं है इसके अंदर और ये धोखाधड़ी वाला मामला है। तो पहली बात तो ये, मैं इंशाअल्लाह हदीस का भी हवाला आपके सामने रखता हूँ कि ये जो दुआ है, इस दुआ को किन किन आइम्मा ने बयान किया और किस से बयान किया। चूंकि जरी बात है, ये कहते हैं कि दुआ ठीक नहीं है और मैयत के साथ धोखा वाला मामला है, तो इसका मतलब है नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, इतने बड़े आइम्मा उन्होंने जो है वो मैयत के साथ भी और हुजूर की उम्मत के साथ भी धोखा किया है। तो इनमें आप आइम्मा के नाम नोट करते जाएं। इमाम हाकिम हैं जिनकी मुस्तदरक हदीस की मशहूर ज़माना किताब है। इमाम हाकिम ने ये रिवायात नकल की हैं कि जिसके अंदर ये पूरी दुआ मौजूद है। उसके अलावा सुनन अबी दाऊद शरीफ, इसके अंदर भी ये रिवायत मिलती है दुआ के हवाले से। सुनन इब्न माजा शरीफ के अंदर भी ये रिवायत मिलती है दुआ के हवाले से, इस दुआ के हवाले से जिसका मैं जिक्र कर रहा हूँ। इमाम नसाई ने भी इस दुआ के हवाले से रिवायत नकल फरमाई है। उसके अलावा साहिब मिशकात ने भी इस दुआ को नकल किया है। तो अब आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि इतने आइम्मा जो हदीस का इल्म रखते हैं और बड़े जो है वो हदीस के अंदर इनका मकाम है, तो क्या इन सब आइम्मा ने हुजूर की उम्मत के साथ धोखा किया है? फिर ये जो रिवायात हैं इस दुआ के हवाले से, हज़रत अबू हुरैरा सहाबी रसूल, उनसे ये रिवायात मरवी हैं। इसी तरह उम्मुल मोमिनीन सैयदा कायनात सैयदा आयशा सिद्दीक़ा सलामुल्लाहि अलैहा, आपसे ये हदीस पाक मरवी है। मुझे हैरत होती है कि वो बदबख्त शख्स कह रहा है कि हुजूर की उम्मत के साथ धोखा किया गया है। ये रिवायत हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है, और सिद्दीक़ा कायनात हज़रत आयशा सिद्दीक़ा सलामुल्लाहि अलैहा वो हस्ती हैं कि जो सिद्दीक बाप की सिद्दीक़ा बेटी हैं। उनके हवाले से तो ये मामला नहीं हो सकता और ये रिवायत पर एतराज़ नहीं किया जा सकता। हाँ, अलबत्ता तेरा झूठ खुल के सामने आ गया है कि तुम लोग अपने जो सामईन है उनके साथ कितना झूठ बोलते हो और हुजूर की उम्मत को कितना धोखे में रखते हो। और इंशाअल्लाह ये वीडियो देखने के बाद तुम्हारे मानने वाले तुम्हें खुद जो है वो गिरेबान से पकड़ कर पूछेंगे कि ये हदीसें हमसे क्यों छुपाई हैं। तो बहरहाल बात करने का मकसद ये है कि जो हदीस में आपके सामने रखता हूँ ये इमाम हाकिम की मुस्तदरक है। ये इमाम हाकिम की मुस्तदरक है, इसकी जिल्द अव्वल है और इसका सफ़ा नंबर 468 है। और इसके सफ़ा नंबर 468 पर हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से
یہ پوری دعا اللہم اغفر لحینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا و ذکرنا و انسانا اللہم من احییتہ منا فاحیی علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان. یہ پوری دعا امام حاکم نے حضرت ابو ہریرہ سے نقل فرمائی ہے، اور حضرت ابو ہریرہ نے حضور کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل بتایا ہے کہ حضور جب نماز جنازہ پڑھاتے تو یہ دعا مانگا کرتے. تو اب یہ اعتراض تو نعوذ باللہ من ذالک تمہارا کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک چلا گیا کہ یہ دعا تو حضور نے مانگی ہے. اگر گرامر کے اعتبار سے کمزوری ہے تو ہم پر اعتراض کرنے سے پہلے حدیث کی کتابیں اٹھاؤ، پھر یہ اعتراض تو تمہارا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تک چلا جاتا ہے. اور دوسرا یہ کہ یہ دعا میت کے لیے نہیں ہے، تو تم نبی سے زیادہ جاننے والے ہو کہ تمہیں پتہ ہے کہ اس کے اندر میت کے لیے کوئی دعا نہیں ہے، اور تمہیں آج عربی کی بہت زیادہ سمجھ آ گئی ہے کہ تم کہتے ہو کہ جو دعا تم مانگتے ہو اس کے اندر میت کے لیے کوئی دعا نہیں ہے، کہ اس کا نبی کو علم نہیں تھا. تو بہرحال یہ حضرت ابو ہریرہ نے، اور مزے کی بات یہ کہ حدیث حضرت امام حاکم نقل کرنے کے بعد اس حدیث پر تبصرہ کرتے ہوئے امام حاکم خود فرماتے ہیں کہ یہ حدیث صحیح ہے، اور ایسی ویسی صحیح نہیں ہے. امام حاکم فرماتے ہیں کہ یہ حدیث جو ہے وہ صحیحین، جو شیخین کی صحیحین ہے، امام مسلم کی اور امام بخاری کی، وہ جو امام بخاری اور امام مسلم کی جو شرائط ہے نا، ان شرائط پر یہ حدیث پوری اترتی ہے. یعنی امام حاکم کے بتانے کا مقصد یہ ہے، امام حاکم خود تبصرہ کرتے ہوئے یہ فرماتے ہیں کہ شیخین کی جو صحیح ہونے کے لیے حدیث کے شرائط ہیں، ان شرائط پر یہ حدیث پوری اترتی ہے. تو اب امام حاکم کا تبصرہ بھی سماعت فرما لیں کہ یہ حدیث پاک صحیح ہے اور شیخین کی شرط پر صحیح ہے. تو اس کے بعد امام حاکم نے دوسری روایت اسی کے ساتھ متصل حضرت ابو سلمہ بن عبد الرحمن کا سوال حضرت ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ سے نقل فرمایا کہ حضرت ابو سلمہ بن عبد الرحمن نے حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہ سے سوال کیا، تو انہوں نے اس سوال کے جواب میں فرمایا کہ حضور کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز جنازہ میں یہ دعا مانگا کرتے تھے جو اللہم اغفر لحینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا. یہ پورے الفاظ دوبارہ بے عین ہی امام حاکم نے نقل فرمائے ہیں. تو اب جو ہے وہ یہ حضور کے مانگے ہوئے جو دعا کے الفاظ ہیں یہ امام حاکم نقل کر رہے ہیں اور حضرت عائشہ سے روایت لے رہے ہیں. تو اس کے بعد یہ سیاہ ستہ میں حدیث کی کتاب ہے جس کا نام ہے سنن ابن ماجہ. سنن ابن ماجہ، یہ سنن ابن ماجہ کے اندر جو ہے وہ حدیث پاک موجود ہے، اور سنن ابن ماجہ کے اندر یہ حدیث پاک بھی ذکر کی گئی کہ اس کے اندر بھی پورے ان الفاظ کا تذکرہ ہے، اور راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں، اور پوری کی پوری جو ہے وہ دعا یہ نقل کی گئی. اور یہ بات جو ہے وہ سنن ابن ماجہ کے اندر موجود ہے کہ حضور کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا مانگی. تو اس کا مطلب ہے میرے کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل ہے، حضور کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا مانگی ہے، اور سنن ابن ماجہ کا سیاہ ستہ میں شمار ہوتا ہے. تو یہ بات ذہن کے اندر رکھیں کہ ائمہ سیاہ ستہ نے بھی اس روایت کو لیا ہے. اور اسی دعا کو امام ترمذی نے ترمذی شریف کے اندر بھی، یہ امام ترمذی کی ترمذی شریف ہے، اور ترمذی شریف کا شمار احادیث کی ان کتابوں میں ہوتا ہے جن کو سیاہ ستہ میں شامل کیا جاتا ہے. تو یہ امام ترمذی کی ترمذی شریف سیاہ ستہ میں شمار ہوتی ہے. تو ترمذی شریف کے اندر امام ترمذی نے بھی اس دعا کو نقل کیا ہے، اور امام ترمذی نے اس حدیث پاک کو ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ جو روایت حضرت امام ترمذی لے کے آئے ہیں وہ ابو ابراہیم اشہلی اپنے والد سے روایت کر رہے ہیں کہ اس میں حضور کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جنازہ میں جو دعا مانگی اس کا تذکرہ کرتے ہوئے امام ترمذی فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا مانگی اللہم اغفر لحینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا و ذکرنا و انسانا، تو یہاں تک وہ تذکرہ فرماتے ہیں. اب کوئی کہہ سکتا ہے کہ یہ جو ہے وہ آگے دعا کا جو حصہ ہے اگلا اس کا تذکرہ نہیں ہوا، لیکن یہ بات ذہن کے اندر رکھیں کہ مولانا کا مدعا پھر بھی ثابت نہیں ہوتا، کیونکہ انہوں نے اس دعا کا سرے سے انکار کیا، اور اگر آپ ان کی پوری ویڈیو پر غور کریں تو وہ اس دعا کے سرے سے ہی انکار کر رہے ہیں، اور اس کے معنی اور مفہوم پر سرے سے ہی اعتراض کر رہے ہیں، اور جو ومیتنا کا لفظ ہے اس پر بڑی تاکید کے ساتھ، اور صغیرنا کبیرنا ذکرنا انسانا ان کا فردن تذکرہ کر کے کہا کہ میت کا کہیں بھی تذکرہ نہیں ہے.
تو ہمارا مدعا یہ دلیل ہماری بنتی ہے اور ہمارا مدعا ثابت ہو رہا ہے کہ حضور کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میت کے لیے یہ دعا بھی مانگی ہے، اور اگر حضور نے مانگی ہے تو اس کا مطلب ہے یہ دعا ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد امام ترمذی نے ایک اور بات کمال کی وہ یہ کہ فرماتے ہیں کہ امام یحییٰ نے جو یہ روایت ابو سلمہ سے بیان کی، اور ابو سلمہ بن عبد الرحمن نے یہ روایت حضرت ابو ہریرہ سے لی، اور حضرت ابو ہریرہ نے حضور کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل جو پیچھے امام ترمذی ذکر کر چکے ہیں نا، وَذَكَرِنَا وَأُنْسَانَا تک، تو وہ سارا تذکرہ فرمایا، اور آگے فرماتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ کی روایت میں یہ جو الفاظ ہیں یہ آگے موجود ہیں کہ اللہم من احییتہ منا فاحی علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان۔ تو یہ الفاظ جو ہے وہ حضرت ابو ہریرہ والی روایت میں موجود ہے۔ تو گویا امام ترمذی بھی اس بات پر گواہ ہیں، اور امام ترمذی شریف کے اندر بھی یہ حدیث پاک موجود ہے، اور اس کو امام ترمذی نے نقل بھی کیا ہے کہ یہ دعا میرے کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میت کی بخشش کے لیے نماز جنازہ میں مانگی ہے۔ یہ ہے نسائی شریف، اور یہ امام نسائی کی نسائی شریف، اس کا شمار بھی کتب سیاہ میں ہوتا ہے اور سیاست کی کتابوں میں اس کا شمار کیا جاتا ہے۔ تو اس میں امام نسائی نے جو ہے وہ حدیث پاک جو ہے وہ نقل فرمائی ہے، اور اس حدیث کے اندر بھی اس چیز کا تذکرہ موجود ہے کہ جو دعا ہم نماز جنازہ کے لیے مانگتے ہیں، اللہم اغفر لحینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا، تو یہ امام نسائی نے جو ہے وہ اس کو ذکر فرمایا۔ ہاں، امام نسائی نے جو ہے وہ اس دعا کو ذکر فرماتے ہوئے وَذَكَرِنَا وَأُنْسَانَا کے جو الفاظ ہیں ان کو مقدم کیا ہے، اور وَصَغِيرِنَا وَكَبِيرِنَا کے جو الفاظ ہیں ان کو مؤخر کیا ہے۔ لیکن چونکہ مولانا کا جو مدعا ہے وہ یہ کہیں کہ جی امام نسائی نے تو ایسا کیا ہے، تو ان کا مدعا پھر بھی ثابت نہیں ہوتا، کیونکہ وہ شروع سے ہی کہہ رہے ہیں کہ یہ جو میتنا کے الفاظ ہیں و شاہدنا و غائبنا کے الفاظ ہیں، اس میں کہیں بھی میت کے لیے دعا نہیں ہے۔ تو امام نسائی جیسا امام یہ روایت لے رہا ہے اور اس کے اندر تذکرہ فرما رہا ہے کہ حضور نماز جنازہ میں یہ دعا مانگا کرتے تھے۔ اس کے بعد صاحب مشکات نے بھی یہ دعا اپنی مشکات شریف کے اندر نقل کی ہے، اور اس طرح نقل نہیں کی حضرت امام ابو داود کے حوالے سے اور امام ترمذی کے حوالے سے، سنن ابن ماجہ کے حوالے سے امام نسائی نے جو ہے وہ یہ دعا مکمل ذکر کی ہے، اور یہ مشکات شریف کے اندر بھی موجود ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں التجا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان چیزوں کو ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں کس بیانی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو برحال خلاصہ کلام یہ بنتا ہے کہ یہ دعا حدیث کی معتبر ترین کتابوں میں موجود ہے، اور اس کے اندر اس کا تذکرہ ملتا ہے، اور ان کا جو ہے وہ ائمہ حدیث سے اس کا جو ہے وہ بیان مل رہا ہے۔ لہذا جو شخص یہ کہتا ہے کہ وہ اس کا حدیث کی کسی کتاب کے اندر کوئی ثبوت نہیں ہے، انتہائی جھوٹا ہے، مکار ہے، دجال ہے، اور ایسے شخص کو جو ہے وہ سوچنا چاہیے کہ وہ کتنا بڑا بہتان صرف علماء پر نہیں، بہت بڑے ائمہ پر اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر، ام المومنین سیدہ کائنات پر اور صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ پر کتنا بڑا وہ شخص الزام لگا رہا ہے۔